منظر سے غائب ہوتے جا رہے ہیں لیکن لاہور میں روایتی ساز ستار کی تیاری کے مٹتے ہوئے نشان آج بھی باقی ہیں۔ ستار کی تیاری کے اس زوال پذیر عہد کی داستان کر رہی ہے روبا عروج بیان۔ دلوں کے تار چھیڑ دینے والے ساز ستار سے آشنائی رکھنے والوں کی تعداد خال خال، لیکن خاص مہارت سے تیار کیے جانے والے اس ساز کے معمار آج بھی عہد وفا کے گن گاتے ہیں۔ ستار سازی میں نام کمانے والے ایسے ہی ایک فنکار محمد فیاض لاہور کے پررونق علاقے لکشمی چوک کے قریب واقع اپنی ورک شاپ میں ستار بنانے کا کام کرتے ہوئے ماضی کے دریچوں میں کھو جاتے ہیں۔ اگر کوئی اچھی کوالٹی کا بنائے تو مہینہ تو اس میں بڑے آرام سے لگ جائے گا نا۔ ایسے ایسے پیس بنا کے نا کہ سارے پیس جو ہوتے ہیں نا اس کو ایسے جو ہوتا ہے نا ایسے پنوں سے جوڑ دیں گے، یہ بنے گا اس کا، یہ جو ہوتا ہے نا اس کے ساتھ جڑے گا، یہ پارٹس اس کو ہم گلو کہتے ہیں، یہ اس کے ساتھ جڑے گا، پھر اس کو ہم ڈانٹی کہتے ہیں، یہ ڈانٹی اس کے ساتھ لگے گی، اور یہ سامنے کی یہ تبلی کہتے ہیں اس کو، یہ تبلی اس کے ساتھ لگے گی، اس کو ہم پتا کہتے ہیں، اس کو ہم مدان کہتے ہیں، یہ سارے یہ پہلے یہ لکڑی کا ہوگا، پھر اس کے بعد یہ ڈیکوریشن کا کام ہوگا اس کے اوپر سارا، پھر ڈیکوریشن کے بعد جو ہوتا ہے نا یہ پالش کا کام ہوگا، سپرٹ پالش کا کام ہوگا، پھر سپرٹ پالش یہ جو ڈیکوریشن کے اوپر آئے گا نا اس کو اتار دیا جائے گا، پھر یہ جو ہوتا ہے نا یہ تاریں ڈلیں گی اس میں، اور یہ جو ہوتی ہے نا اس کو ہم جواری کہتے ہیں، اس کو اوپر سے یہاں سے رگڑ کے نا اس کی ساؤنڈ، اس کی آواز، آواز کا جو ٹون بنایا جاتا ہے نا وہ اس کو رگڑ کے جو ہوتا ہے نا اس کو اس کا ٹون بنایا جاتا ہے، آواز کا جو ٹون ہے۔ 62 سالہ اس کاریگر کا ماننا ہے کہ ستار بنانے والے اس کی تکنیکی بنیادوں سے اس قدر آشنا ہوتے ہیں کہ کوئی بھی دھن آسانی سے بجا سکتے ہیں۔ یہ انگلیاں اس فن کی امین ضرور ہیں لیکن اس کے ختم ہونے کا دکھ بھی چہرے سے اداسی کی صورت میں جھلکتا ہے۔ فلم انڈسٹری ختم ہو گئی ہے تو آگے کب، وہ کام ختم ہو گیا ہے، ستار سیکھنے کا آگے لوگوں میں رجحان نہیں ہے اتنا، آگے سیل ہی نہیں ہوتا تو بنائے گا کون؟ ہم تو یہ 10-12 سال کی عمر سے یہ کریں تو ہماری ساری زندگی اسی میں گزر گئی ہے، تو اسی لیے ہم نے آگے جو ہوتا ہے آگے ضرورت ہی نہیں ہے تو بچوں کو کیوں سکھائیں گے؟ اپنے فن کے عروج کو یاد کرتے ہوئے محمد فیاض نے کدو سے بنائے جانے والے ستار کا ذکر بھی کیا جو آج بھی ہمسایہ ملک کی پہچان ہے۔ تو وہ انڈیا میں تو کدو کا ہی بنتا ہے، یہ تو ہم یہاں پہ بناتے ہیں نا لکڑی میں، کیونکہ وہاں پہ ہوتا ہے، وہاں پہ بہت زیادہ اس کی ایک پنڈھرپور کی جگہ ہے، وہاں پہ نا وہ کوئی جگہ ہے، وہاں پہ اس کی باقاعدہ کاشت ہوتی ہے۔ اس ورک شاپ سے باہر شہر کی دنیا نے بہت سے رنگ بدلے لیکن ستار سازی کے عشق میں مبتلا اس محنت کش کو نہ یہ رونقیں متوجہ کرتی ہیں نہ ہی موسم کے بدلتے تیور۔ کلاسیکل موسیقی کے اہم ساز ستار تیار کرنے والے خاندان کے چشم و چراغ محمد فیاض اپنے اس فن کے آخری ماہر ہیں کیونکہ ان کی اگلی نسل نے اس فن کا بوجھ اٹھانے سے انکار کر دیا ہے۔ کیمرامین محمد اویس اور فرمان علی کے ساتھ روبا عروج، نیو نیوز۔